अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है समर निज़ाम और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। शुक्रिया आप लोगों ने टाइम निकाला मेरी ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, इस वीडियो में हम बात करेंगे हमारे इस खित्ते की बढ़ती हुई टेंशन्स के बारे में। जैसा कि आप सबको पता है, पूरी दुनिया में ये बात ज़ोर शोर से बयान की जा रही है और मुख्तलिफ इंटरव्यूज़ भी किए जा रहे हैं और न्यूज़ पे डिस्कस भी हो रहा है कि पाकिस्तान से अमेरिका ने फ़ौजी अड्डे मांग लिए। जैसा कि मैं आपको बताती चलूँ कि बलूचिस्तान और KPK की साइड की तरफ से उन्होंने कहा था कि यहाँ पे हमें फ़ौजी अड्डे चाहिए अमेरिका ने। पर उस हवाले से पाकिस्तान का मौक़िफ़ दो टोक था कि हम नहीं देंगे, हम किसी दूसरे की जंग नहीं लड़ेंगे। और उस बात को न्यूयॉर्क टाइम्स ने ऐसे पेश किया कि पाकिस्तान राज़ी हो गया है ये फ़ौजी अड्डे देने के लिए। उसके बाद फिर हमारे हुक्मरानों ने, हमारी हुकूमत ने, मौजूदा हुकूमत ने डिनाई कर दिया कि हम अड्डे नहीं दे रहे। इस पे बहस बहुत छिड़ रही है। आपको ये भी पता है कि इमरान खान साहब ने, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने 2 दिन पहले एक इंटरव्यू दिया था ऑस्ट्रेलियन न्यूज़ नेटवर्क को। उसमें भी जो वहाँ के जो न्यूज़ एंकर थे, जो एंकर पर्सन थे, उनका नाम है जोनाथन स्वान। जोनाथन स्वान बेसिकली ये एक यहूदी है। उन्होंने खान साहब से एक सवाल किया था कि क्या, अच्छा, घुमा फिरा के जोनाथन स्वान ने घुमा फिरा के खान साहब से सवाल किया था, पर खान साहब ने भी बहुत लाइक प्राइम मिनिस्टर जिसको जवाब देना चाहिए वैसे ही उन्होंने जवाब दिया था। जोनाथन ने पूछा था कि क्या आप दाइश और अल-कायदा के ख़ात्मे के लिए अड्डे नहीं देंगे, फ़ौजी अड्डे मुहैया नहीं करेंगे। उस पर खान साहब ने क्लियर बोल दिया था कि नो वे, नॉट पॉसिबल, मतलब नहीं हो सकता, नहीं देंगे हम, क्लियर खान साहब ने बोल दिया था। और आपको ये भी बताया कि उसके बाद जो वो एंकर पर्सन थे उनका मुंह थोड़ा सा अजीब सा हो गया था, क्योंकि बेसिकली वो एक खुद यहूदी जर्नलिस्ट है और वो ऑस्ट्रेलियन नेशनलिटी रखते हैं। आपको ये भी बताते चले कि जोनाथन 2010 से ऑस्ट्रेलियन न्यूज़ नेटवर्क ज्वाइन कर चुके हैं, तब से वहाँ पे काम कर रहे हैं। इस खित्ते में ये बहुत टेंशन चल रही है। जैसे अफ़गानिस्तान का आपको पता है कि वहाँ पे आपको मैं बताती भी चलूँ कि वैसे तो काफ़ी लोग कहते हैं कि 75% एरियाज़ तालिबान के कंट्रोल में आ चुके हैं, पर इंफॉर्मेशन ये है और ये कंफर्म इंफॉर्मेशन है कि 50 मेन एरियाज़, मेन इलाके तालिबान के कंट्रोल में आ चुके हैं। और रात तक तो ये खबर थी कि फ़याब जो उनका सूबा है वो भी उनके कंट्रोल में आ चुका है। वहाँ पे तालिबान ज़ोर और शोर से ऐलानात कर रहे हैं कि यहाँ पे कोई भी अगर फ़ौजी या लॉ इन्फोर्समेंट वाला कोई मौजूद है तो वो सरेंडर कर दे, हम उनको कुछ भी नहीं कहेंगे। और ये ऐलानात हुए जा रहे हैं, किए जा रहे हैं। और जबकि आपको ये पता है कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी भी बहुत हाई अलर्ट पे है। और ख़ान साहब ने जब से मना किया हुआ है कि हम फ़ौजी अड्डे नहीं देंगे, इस इंटरव्यू के बाद, इस इंटरव्यू को पूरी दुनिया में बार बार देखा जा रहा है, बार बार दिखाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि वहाँ के प्राइम मिनिस्टर राज़ी नहीं हो रहे हैं। अब ये हमारे प्राइम मिनिस्टर के लिए भी थोड़ी सी रिस्की बात है, क्योंकि आपको पता है कि पूरी दुनिया को ही पता है कि अमेरिका बहुत होल्ड करता है और अमेरिका को चलाने वाला पीछे कौन सा हाथ है ये भी सबको पता होता है। और अमेरिकन यहूदियों को बहुत सपोर्ट करते हैं। जैसे जोनाथन की बात करें, जो जिसने प्राइम मिनिस्टर खान साहब का इंटरव्यू लिया था, उन्होंने एक प्रेडिक्शन भी की थी कि अमेरिका जो है वो इसराइल को तस्लीम कर लेगा, और वाकई में वही हुआ। उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप का इंटरव्यू भी किया था, वो ही साबित हुआ, और वो इंटरव्यू बहुत एक हार्ड इंटरव्यू था और ये भी इंटरव्यू वैसा हुआ। और रात एक दूसरी न्यूज़ आई थी कि अशरफ गनी साहब ने वज़ीर दिफा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ और वज़ीर दाखिला, इन तीनों को चेंज कर दिया एकदम से। और आपको मैं दूसरी भी इंफॉर्मेशन देती चलूँ कि वज़ीर दिफा जो है वो ख़ुद अमेरिका चले गए हैं इलाज करवाने के लिए, इसीलिए उनको चेंज कर दिया गया। और दूसरी मैं आपको ये इन्फॉर्मेशन देती चलूँ कि अभी 25 जून 2021 को अशरफ गनी साहब और अब्दुल्ला आपको पता है कि इन दोनों की आपस में बिल्कुल नहीं बनती, कभी इन दोनों की आपस में नहीं बनी, पर 25 जून 2021 को ये दोनों साथ में अमेरिका जा रहे हैं, जो बाइडन से जाके मिलेंगे। और जो सूरत हाल है, खित्ते की सूरत हाल है, अफ़गानिस्तान में जो हो रहा है उसके बारे में वो वहाँ जाके उनसे कोई हेल्प मांगेंगे या श्योरिटी मांगेंगे। ज़राए का तो कहना है कि वो श्योरिटी मांगेंगे कि हो सकता है वो वापस भी ना आए अगर उनको श्योरिटी ना मिली। अब श्योरिटी के सेंस में होती है, श्योरिटी ये होती है कि आपको पता है जैसे कि तालिबान ने 50 अहम इलाकों पे कब्ज़ा कर लिया है, वहाँ पे उनके झंडे हर तरफ नज़र आ रहे हैं तालिबान वालों के, और उन्होंने तो पुलिस हेडक्वार्टर्स को भी कंट्रोल कर लिया है। तो जाहिर है श्योरिटी इस सेंस में होगी कि अगर तालिबान ने काबुल पे भी
چڑھائی کر دی، جو کہ ان کا مقصد ہے، وہ وہاں پہ بھی جانا چاہ رہے ہیں اور پوری کوشش سے ان کی تیاری ساری ہو جا رہی ہے، ان کو کامیابی بھی ملتی آ رہی ہے۔ تو اس حوالے سے اشرف غنی اور عبداللہ امریکہ جا رہے ہیں کہ یا تو وہ وہیں پہ رہیں گے، کیونکہ یہ آپ کو میں بتاتی رہوں کہ یہ جو اشرف غنی صاحب ہیں ان کی کوئی بھی پراپرٹی افغانستان میں سچ نہیں ہے، وہ ساری چیزیں اپنی موو کر چکے ہیں، جبکہ وزیر دفاع جو ہے ان کے وہ خود بیمار تھے، وہ امریکہ جا کے علاج کروانے گئے ہیں، تو وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ تو آپ خود سوچ لیں کہ ان کی کیا تیاری ہے، کیا ہونے والا ہے۔ اگر اشرف غنی اور عبداللہ امریکہ جا رہے ہیں، وہاں سے نہیں آتے، تو پھر اس خطے کی کیا سچویشن ہوگی، کیا ہونے جا رہا ہے، یہ کچھ سمجھ سے باہر ہے۔ اور طالبان تو سکسیسفل ہوتے جا رہے ہیں اور پاکستان کو بیچ میں زبردستی لانے کی کوشش ہو رہی ہے، جبکہ امریکہ نے انڈیا سے بھی مدد مانگی تھی، اڈے مانگے تھے، انڈیا نے ریفیوز کر دیا، انڈیا نے منع کر دیا۔ اور انڈیا تو ہمیشہ شروع سے مشرف زمانے کی بات کروں تو تب بھی انڈیا کے نیوز چینلز پہ ہمارے ملک کی بہت زیادہ وہ لوگ، جیسے ہمیشہ ان کو پاکستان تو ویسے ان کی آنکھ میں چپتا رہتا ہے، تو ہمیشہ وہ بولتے تھے کہ پاکستان کے اوپر تو IMF کا اتنا قرضہ ہے، وہ تو اپنے اڈے دینے پہ بھی مجبور ہو جاتے ہیں، ہم انڈین کسی کے قرض دار نہیں، اسی لیے ہم کسی کی جنگ بھی نہیں لڑتے۔ پر اس بار یہ جو عمران خان صاحب کا موقف ہے وہ ڈٹے ہوئے ہیں، وہ نہیں دے رہے اڈے، اور دوسری سائڈ سے آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ طالبان کامیاب ہوتے جا رہے ہیں، ہمارے جتنے بھی بارڈرز ہیں اس پہ سیکیورٹی ہائی الرٹ لگی پڑی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو جنگ ہے یہ کہاں جاتی ہے، کیونکہ خانہ جنگی کے جو پریڈکشنز ہیں یا تاریخ میں بتایا گیا ہے وہ تو ہونی ہے۔ جیسے ہمارے وزیرستان کی بات کریں تو وہاں پہ بھی ایسے حالات ہو گئے تھے، پر ملٹری اور لا انفورسمنٹ نے بالکل کوشش کی اور بہت محنت سے وہ ایریاز کور ہو گئے، بہتری آ گئی، اب تو ماشاءاللہ کافی بہتری آ چکی ہے۔ یہاں پہ بھی افغانستان میں بھی یہ چیز ہونی ہے، اب دیکھنا ہے کہ اس میں بہتری کب تک آتی ہے۔ پر اشرف غنی صاحب، یہ جو عبداللہ ہے، جو کبھی ایک دوسرے کے بہت بڑے دشمن تھے، ابھی ایک ساتھ ایک پیج پہ امریکہ جا رہے ہیں جو بائیڈن سے ملنے، تو یہ ساری جتنی بھی گیم ہے یا جتنی گیم چینجر ہے، اس کا کیا مطلب اس کی ٹل دا اینڈ اس کا کیا ہونا ہے، اس کا کیا ہونا ہے، کیونکہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ ہمارے جتنے بھی عام عوام ہوتی ہے تکلیف میں وہی آتی ہے، جتنے بھی بڑے پولیٹیشنز ہوتے ہیں یا جن کو امریکن سپورٹ ہوتی ہے وہ تو آسانی سے اپنے ملک سے نکل کے چلے جاتے ہیں، پیچھے سے سروائیو کون کرتا ہے، عام عوام سروائیو کرتی ہے۔ اب طالبان سکسیزفل ہوتے جا رہے ہیں اور وہ اپنے سارے چیزوں پہ بیسس پہ کنٹرول کرتے جا رہے ہیں، اور انڈیا نے تو آلریڈی افغانستان ملٹری کو فنڈ دینے بند کر دیا۔ آپ کو پتہ ہے، بتاتی بھی چلوں کہ انڈیا اکثر انڈیا اکثر افغانستان ملٹری کو بہت سپورٹ کرتی رہی ہے، پر ابھی انہوں نے بند کر دیا ہے، کیونکہ افغان ملٹری کے پاس جو ایون کہ امریکن گاڑیاں تھیں وہ بھی اب طالبان کے ہاتھ آ چکی ہیں، تو انڈیا نے وہ سپورٹ بند کر دی ہے کہ ظاہر ان کو پتہ ہے، ان کو یقین ہو گیا ہے کہ طالبان پورے افغانستان پہ کنٹرول کر لیں گے، اور اب جو ہونا ہے اس میں یہ ہوگا کہ ہم جو بھی ایڈ دیں گے تو وہ فائنلی طالبان کے پاس ہی جائے گی۔ پر اب لیٹس سی، پاکستان نے تو کلیئر بول دیا ہے، نیو یارک ٹائمز نے جو پریڈکشن کی تھی، جو نیوز پھیلائی تھی، اس سے بھی پاکستان نے کلیئر جواب دے دیا کہ ہم نے کوئی اڈے نہیں دینے، نہ ہم نے حامی بری اڈے دینے کی۔ اب پاکستان نے منع کر دیا ہے، ہماری عوام بھی جو ہے وہ ملٹری اور حکومت کے ساتھ ملی ہوئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں، ہم دعا کر سکتے ہیں کہ اس خطے میں تھوڑا سا امن آ جائے۔ پاکستان کی اگر بات کریں تو IMF کے بارے میں باتیں ہو رہی تھی کہ امریکہ کو اگر فوجی اڈے نہیں دیے جا رہے تو IMF کا جو قرضہ ہے، جو قسط ملنی ہے وہ نہیں ملے گی، بیچ میں یہ باتیں بھی ہوئی تھی۔ پھر کل یہ پتہ چلا نہیں IMF قرضہ دے رہا ہے۔ اب IMF کے تھرو بھی تھوڑا سا ٹینشن پاکستانی حکومت کو دینے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اب پاکستانی حکومت کا بھی اپنا موقف ہے جس پہ وہ ڈٹی ہوئی ہے، پر پاکستان کو ایک پلس پوائنٹ ہے کہ چائنا بہت سپورٹ کر رہا ہے پاکستان کو، اور رشیا تو پہلے ہی خان صاحب کو بہت سپورٹ کر رہا تھا۔ پر چائنا کی بات کریں، چائنا جسے پہلے خان صاحب سے تھوڑا سا خوش نہیں تھے کیونکہ سی پیک بیچ میں سلو ہو گیا تھا، اس حوالے سے بھی چائنا سپورٹ نہیں کر رہا تھا، پر ابھی چائنا فلی سپورٹ کر رہا ہے خان صاحب کو، پرائم منسٹر عمران خان صاحب کو۔ پرائم منسٹر عمران خان صاحب کی سیکیورٹی بھی بہت ہائی الرٹ کر دی گئی ہے اس انٹرویو کے بعد، کیونکہ آپ کو پتہ ہے، پوری دنیا کو ہی پتہ ہے کہ جو حکومتیں ہوتی ہیں، اسپیشلی ہمارے جو قرض دار ملک ہوتے ہیں، ان کی جو حکومتیں ہوتی ہیں وہ کیسے بنتی ہیں، کیسے گرتی ہیں۔
اب دیکھنا یہ ہے کیا ہوتا ہے، کس طریقے سے اس خطے میں امن آ سکتا ہے، کیا ہونا ہے۔ پر مین جو انفارمیشن ہے وہ یہ ہے کہ 25 جون کو جا رہے ہیں اشرف غنی صاحب اور یہ عبداللہ یہ امریکہ جا رہے ہیں۔ اگر وہاں سے آتے ہیں ان کو شورٹی ملتی ہے کہ ہاں بھئی آپ واپس جائیں، آپ کے لیے ایک چاپر ریڈی رہے گا۔ اگر طالبان کابل میں آ جاتے ہیں تو وہ چاپر آپ کو وہاں سے ایک دم سے لے کے اڑ جائے گا، یہاں پہ آپ کو لے آئے گا۔ اگر وہ شورٹی نہیں ملتی تو پھر خطے میں تھوڑا سا مسئلہ ٹینشن ایک دم سے ظاہر ہونا شروع ہو جائے گی۔ پر لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ یہ میری آج کی ویڈیو تھی، پھر اگلی ویڈیو میں ہم اس پہ فردر بات کریں گے، فردر ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ لوگوں کا دل کرے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ جہاں رہیں خوش رہیں اور مسکراتے رہیں۔ اللہ حافظ۔